Dear viewers, um, today my contents about my books, which and writings to Urdu poetry and just like to emotions, Urdu and different feelings. The literature is just like to reflection of lights. Some people it's knowledge of feelings and emotions, and some show there is great philosophy. And please subscribe my YouTube channels. One against today about which books is written. It's a books and I will publish in Lahore and different way. इस किताब का नाम से है दिस बुक्स नेम से मैंने लिखी है तो आपको पढ़ कर सुनाता हूँ तो आप लोग सबसे पहले मेरा यूट्यूब चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें यहाँ नहीं यहाँ वफा के नाम की कोई कदर नहीं बस यही है कि बस यही कह दो कि मेरा मुकद्दर नहीं बस यही कह दो कि मेरा मुकद्दर नहीं सजा के फूल पे वफा की चंद कलियां सजा के फूल पे वफा की चंद कलियां आज तेरी महफिल में सफदर नहीं आज तेरी महफिल में सफदर नहीं तेरे दर्द छीलते छीलते हमने एक किताब लिख दी तेरा दर्द छीलते छीलते हमने एक किताब लिख दी तुझे सोच सोच के फिर एक याद लिख ली तुझे सोच सोच के फिर एक याद लिख दी माय फर्स्ट गज़ल्स ऑफ दिस बुक्स तेरे इश्क की इब्तिदा करता हूँ तेरे इश्क की इब्तिदा करता हूँ तेरे गमों की फिर इंतहा करता हूँ तेरे गमों की फिर इंतहा करता हूँ तेरे इश्क की इब्तिदा करता हूँ तेरे गमों की फिर इंतहा करता हूँ इस ज़माने के लोगों को देख कर मैं इस ज़माने के लोगों को देख कर मैं बस अब हर वक्त खुदा खुदा करता हूँ बस अब हर वक्त खुदा खुदा करता हूँ उनकी एक अदा पे उनकी एक अदा पे दिल हो गया घायल उनकी एक अदा पे दिल हो गया घायल अपनी सादगी पे फिर तुझ पे फिदा करता हूँ अपनी सादगी फिर तुझ पे फिदा करता हूँ उस नामालूम शहर में कोई हमारा वाकिफ नहीं सागर इस नामालूम शहर में कोई हमारा वाकिफ नहीं सागर या खुद को आशना या तुझे आशना करता हूँ मोहब्बत मर नहीं सकती किस्मत के मारों की सागर मोहब्बत मर नहीं सकती किस्मत के मारों की सागर इस ज़मीन और आसमां को गवाह करता हूँ तेरे इश्क की इब्तिदा करता हूँ तेरे गम की फिर इंतहा करता हूँ फिर अपनी दूसरी गज़ल है फिर अपनी किताबों में सर रख कर सो जाऊँगा सरबस्ता ख्वाबों के हसीन फूल सजाकर सो जाऊँगा तस्वरात की नगरों में सजा के दिए फिर अंधेरों में मोती परो जाऊँगा डिफरेंट्स माय पोट्री इसमें बहुत सी गज़लें हैं उसके अलावा मैं दर्द का शायर एक कहानी लिखता रहा मैं दर्द का शायर एक कहानी लिखता रहा दर्द आंसुओं में छुपाकर जवानी लिखता रहा खुशी का हाल एक दर्दमंद दिल से पूछ खामोश टहनियों की तबस्सुम और गम ज़बानी लिखता रहा ये और गज़ल है बहुत सी गज़लें हैं टाइम देयर इज़ नॉट टाइम्स बट आपको पढ़ के सुनाते हैं इस किताब की जो गज़लें हैं एक राख से उठा था तो शरारों में जल गया एक राख से उठा था तो शरारों में जल गया एक बर्फ से अटा था तो पानियों में पल गया एक बर्फ से उठा था तो पानियों में पल गया दीवानगी सरेआम की महबूब जाम थी दीवानगी सरेआम थी महबूब भी जाम थी यारों से उठा था तो इश्कों में मचल गया यारों से उठा था तो इश्कों में मचल गया जोश भी दीवानगी इश्क भी हैरानगी जोश भी दीवानगी इश्क भी हैरानगी मेरा सारा जोश जवानी में निकल गया दर्द दिल कहूँ मैं क्या कहूँ आंखों से निकल रहा था कि आंखों में ढल गया ये चांद की रचना ये चांदनी फिर मरहबा
चुनरी से गिरा था तो पहलू में संभल गया, एक राग से उठा था तो शरारों में जल गया, एक बर्फ से अटा था तो पानियों में पल गया। जैसे चांद, दूसरी गजल है, जैसे ने चांद ने चांदनी का तलब की थी, जिस चांद ने चांदनी की तलब की थी, जिस चांद ने चांदनी की तलब की थी, अंधेरों की किस्मत में न रोशनी थी, जिस वफा पे हम मुजरिम थे एक, ज़िंदा में मुझे वफा का कैदी बनाया। ए चांद उस ईद के शहर में कुछ खुशियाँ सुनते हैं, तुम्हें शर्म आए तो चांदनी गिरा देना, मुझको शर्म आए तो मोती बरसा देना, फिर भी न जाने इन्हीं अंधेरों में लोग फिर क्यों चराग जलाते हैं। ये आज़ाद नज़म थी। और उसके अलावा मेरे पास अब तो तेरी शायरी रह गई है, हवा के भेस में कोई आंधी आ गई है, मेरे पास अब तो तेरी शायरी रह गई है, हवा के भेस में कोई आंधी आ गई है, आ गई है। शीशा जो उसमें का था अब मैं शीशा, शीशा जो उसमें का था अब मैं शीशा, एक नींद के आंचल में फिर मुझको सुला गई है। फूल के बाजार में वो इस तरह फरोख्त हुई, वो पीले रंगों की तितली भी शर्मा गई, वो पीले रंगों की तितली भी शर्मा गई। बहुत लंबी गज़ल है, दिस इज़ अ लॉन्ग गज़ल। तेरे चमन में गोया में एक खार था, तुझे खुशबू के शहर में फूलों से प्यार था, तेरे चमन में गोया में एक खार था, तुझे खुशबू के शहर में फूलों से प्यार था, शब शब गम में चराहों से बातें करते रहे, अंधेरी नगरी में बस अशकों का तार था। हाँ, वो तो रूठ गया इश्क के सफ़र से सागर, वफ़ा की राह में तो वो कितना निसार था, आज उनकी महफ़िल में दाओ सखन सुनाता रहा, साँस की डफली पे दिल कितना नाचार था। अदर्स माय अदर पोएट्री, जो मुँह का मीठा है वो खंजर खबोता है, जो मुँह का मीठा है वो खंजर खबोता है, सागर तू अकेले जब सारी सारी रात रोता है, जो मुँह का मीठा होता है वो खंजर कब होता है, सागर तू अकेली जब सारी सारी रात रोता है, मेरे सारे अरमान मेरे सारे दिल के तूफान, मेरे ख्याल मेरे ख्याल हर सोच बदल बदल कर खोता है, तारों भरी रात और खुद अंधेरी रात का चमकना चांद का, अंधेरी शब में जब तू अपने सर बिस्तर पे सोता है, अपने दर्द का भला नशा उन आँखों से क्या कहे, अपने अश्कों की नींदों में एक समंदर डबोता है। हाँ, ये बहुत बड़ी गज़ल है। और उसके अलावा हाँ, माज़ी की याद में मैंने लिखी है, ए वक़्त तू कहीं से फिर समट आ, वो हसीन यादें, वो मुलाकातें, वो रुत ना फ़ासले बढ़ा, फिर से समट आ, मैंने दर्द गम के दरिया में जो डुबोई कश्ती, किनारों से निकल कर भंवर से समट आ, मेरे अजनबी मुंसलिक मुसाफिर यार की तमन्ना लें, मुझे अपने पास बुलाकर तू इससे फिर ला, ए वक़्त तू कहीं से फिर सिमट आ, जिस उम्र भर में वफ़ा का कैदी था, अब वो कफ़स में तो चाँद जल्दी से आ, थम कर जम कर फिर तू पलट कर आ, मेरे और हम ना तू बढ़ा, तू कहीं फिर से आ। महबूब के नाम मैंने लिखी है, महबूब लवर्स नेम्स, वो गोरा सा बदन, वो हँसी कंवल से चमन, वो गोरा सा बदन, वो हँसी कंवल सा चमन, वो गोरा सा बदन, वो हँसी कंवल सा चमन, वो हरन नुमा आँखें, वो सरो समन, हज़ारों नालों पे बुलबुल की तरन्नुम, कहीं फूलों की वादियों से महक के गुलशन में दश्त दिल के आर पार, वो तस्वीर कहीं वीरान है, वो रंग वो रोगन गुलाबी रुखसार, वो बदन, वो गोरा सा बदन, वो हसीन कंवल सा चमन, वो हर हिरन नुमा आँखें,
میں اپنے درد غم کی کو زندگی کا نام دیا، میں نے اپنے درد غم کو زندگی کا نام دوں، سوری میں ایک اور غزل ہے، میں اپنے درد غم کو زندگی کا نام دوں، اتنی حسین زلفوں کو میں اور کیا نام دوں، تشنا لبوں سے تشنگی اور بھی تڑپا دیا، میں اس میں کو اور کیا جام دوں، اب تو تمنا بھی دل میں حسرت کی باقی ہے، اب تو تمنا بھی دل میں حسرت کی باقی ہے، جو بنا ہے پتھر صنم تو اور کیا اسے الزام دوں، آ، ہوا بھی اس نے وفا کا رخ کرنے لگی ہے، اب تو ہوا بھی اس کی بے وفا کا رخ کرنے لگی ہے، اب تو ہوا بھی اس بے وفا کا رخ کرنے لگی ہے، جفا کے بھیس میں دنیا جانے لگی ہے، میں روشنی کے کنگن کو چنگار پہ مرنے لگا، میں روشنی کی کنگن کی جھنکار پہ مرنے لگا، حسن کے بازار میں وہ وہ گل کھلانے لگی ہے، حسن کے بازار میں وہ گل کھلانے لگی ہے، ہر ایک لغمہ اس کی یاد میں تڑپتا رہا، اب دیکھو بدن سے جان جانے لگی ہے، ہر کوئی اس کو میرے دل کی دھڑکن بلاتی ہے، ہر نفس سے سجی ہے وہ دلن جو ہم کو رلانے لگی ہے، پھر کئی بھیڑ میں ساگر چل دینا دھیرے سے، اس ایک حسین یاد کو پھر مجھ کو تڑپانے لگی ہے، آ، ایک قطع ہے، وقت کی رفتار ظلم کا طوفان قید ہے، ظلم کی نگروں میں آج وہی انسان قید ہے، یہ میرے قفس پہ کس نے بجلیاں گرائی ہیں، غم کے پنجرے میں دل بھی قید ہے، بہت سی غزلیں ہیں، اور غزلیں تو باقی رہ گئی ہیں، جو ایک شیریں نما غزل چھپی اس کے کلام میں، ایک شراب پی گیا ہوں پھر عشق کے جام میں، ایک لذت ملی ہے دل کو اس کے سلام میں، ایک حرف رہ گیا ہے پھر اس کے نام میں، غم حیات وہ ساری دیوانگی میں تھی، اور رو پڑا ہے پھر عشق کے کام میں، اس طرح ہر ایک الجھن میں الجھائے رکھا مسلوں کی پریشانی نے، ہر ایک الجھن میں الجھائے رکھا مسلوں کی پریشانی نے، دل کی دنیا کو روشن رکھا دل کی دیوانی نے، میں دل کے جال میں کس کس کو پنچھی کو پھنساؤں، میں دل کے جال میں کس پنچھی کو پھنساؤں، محبت کے شہر کو آباد رکھا ایک نئی کہانی نے، یہ سرد ہوا، یہ رت کا بھوکا سما، اور یہ دل موسموں کو ہر بار برکھا اس مستانی نے، دل کے آئینے کو چمکائے رکھا دل ربانی نے، میں غم یار کے غم کس پتنگ کے ساتھ اڑاؤں، دل کی آگ کو بجھائے رکھا تیری آنکھ کی پانی نے، اپنی زلف میں چھپا لو کسی کو، پھر ایک دن پھر منا لو کسی کو، بہت سی غزلیں ہیں، دیر آر مینی غزلس، ابھی تو شروعات ہوئی ہے، اس سے بہترین غزلیں رہتی ہیں، دیر از مینی نئے دور کے لیے، آگ بجھانے والے نہیں ہیں آگ لگانے والے ہیں، دوستوں کی طرف اشارہ ہے، آگ بجھانے والے نہیں آگ لگانے والے ہیں، یہاں پینے والے نہیں پلانے والے ہیں، ذرا سی روگ پہ رستے میں کانٹے بچھا دیتے ہیں تم نے، ذرا سی روگ پہ رستے میں کانٹے بچھا دیے تم نے، ذرا سی روگ پہ کانٹے بچھا دیے تم نے، نفرتوں کے شہر میں نئے پھول کھلانے والے ہیں، اپنی پرانی خواہشوں کا ارمان لے کر کیا سنائیں تمہیں، تیری محفل میں آئے اب ہم بھی جانے والے ہیں، میں کس کس ظرف میں وفا کا دامن بھروں گا، شیشے تو بہت لیکن سارے پیمانے والے ہیں، شیشے تو بہت ہیں لیکن سارے پیمانے والے ہیں، دو گھونٹ پی کر شراب کا کوئی ہم خالی بوتل کرے گا کیا، یہاں تو موج و مستی اور مے خانے والے ہیں، میرے عشق جنون پھر کہیں پاش کر لینا، محبت کا بھرم ٹوٹ جائے تو کہیں اور یار تلاش کر لینا، اس نے میرے گھر کی بھیڑ کی ہوئی چراہوں کو پھونک تو ماری ہوئی ہوتی، اس نے میرے گھر کے بھڑکتے ہوئے چراہوں کو، اس نے میرے گھر کے بھڑکتے ہوئے چراہوں کو پھونک تو ماری ہوتی، کبھی اندھیری رات میں چمکتے چاندنی کی روشنی تلاش کر لینا، بربط رات سے تنہائیوں نے
عشق کے اصول توڑے، رہی تیری رہی تیری مجھ سے دشمنی تو پھر کہیں اور دوستی تلاش کر لینا، شرابے بے خودی میں مست ہم روز بروز ہوتے ہیں ساکی، پیالہ و جام و سبو نہ ملے تو میں کشی تلاش کر لینا، میں جن کو بھیجتا تھا وہی میرے رازدار نکلے، میں جن کو بھیجتا تھا وہی میرے رازدار نکلے، یوں ہی عشق کی آگ سے پھر شرار نکلے، دل کے طوفان میں محبت کے طوفان میری آنکھوں سے اشک کیوں بار بار نکلے، یہ ہے۔ اور اس کے علاوہ محبت کی طبیعت میں زبردستی نہیں ہوتی، آج کل کے زمانے کی جو محبت ہے، ٹوڈے پیپل ہاؤ دی ٹیک ٹو ہنڈرنس اٹس لاٹ، محبت کی طبیعت میں زبردستی نہیں ہوتی، یہ اور بات ہے کہ میں خانوں میں مستی نہیں ہوتی، محبت کی طبیعت میں زبردستی نہیں ہوتی، یہ اور بات ہے کہ میں خانوں میں مستی نہیں ہوتی، پیار کی بھیک مانگتے مانگتے کہاں تک آ گئے، خالی ہاتھوں سے تو کوئی تنگ دستی نہیں ہوتی، رات کا سایہ کہاں سے لایا ہے دل کا غبار، رات کا سایہ کہاں سے لایا ہے دل کا غبار، دن کا غبار سوری رات کا سایہ کہاں سے لایا ہے دن کا غبار، تیرے گزرے دنوں میں تو وہ ہستی نہیں ہوتی، ڈوبنے میں ڈوبنے میں غرق ہو کر بھی عشق کی نئی راہ میں، محبت کے سمندر میں خالی کوئی کشتی نہیں ہوتی، یہ میری کتاب ہے۔ اور اس کے علاوہ بنتہا شاعری ہے، میں ڈوب بھی رہا تھا پھر نئے وقت کی پریشانیوں میں، اس کا چہرہ ڈھونڈ رہا تھا جھیل کے پانیوں میں، جھیل کے اور رومانس اور جھیل کے نیچر پہ جو ہے میں نے شاعری لکھی ہے، بے انتہا شعر ہیں، میری بات کوئی منافقت میں نہیں کرتا، جھوٹ نہیں بولتا، سچ کہتا ہوں، کیونکہ آج کل کی جو محبت ہے لوگ دھوکہ دیتے ہیں، میں کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، مجھے کسی نے دھوکہ دیا ہوگا لیکن میں کسی کو دھوکہ نہیں دیتا، منافقت نہیں کرتا، پھول کی مانند مہکتا رہتا ہوں، چاندنی کے شہر میں چہکتا رہتا ہوں، بڑی مدتوں سے اداس اس روشنی کے لیے اندھیروں میں آ کر بہکتا رہتا ہوں، یہ ایک ہے بارش کا قطرہ جو ہے، یوں آسمان سے شیشہ برسے، نظم لکھیے، یوں آسمان سے شیشہ برسے، گرمی تپش اس کو ترسے، ایک سنجاف موتیوں کی لڑیوں میں، جیسے کوئی کھیل رہی ہو پریوں میں، موتی موتی میں پروتا گیا، بادل آ کے پھر روتا گیا، آسمان کے سینے گرجنے لگے، ڈھول عشق محبت کے پھر بجنے لگے، کوئی بلبل چرند پرند پھر گانے لگے، ساون کے موسم پھر ہر کسی کو سہانے لگے، اور بھی غزلیں، ایک غزل لکھ رہا ہوں جذبات کے رنگ میں، میرا طریق نہیں ہے نغمات کے ڈھنگ میں، یہ بہت بڑی غزل ہے، پلیز سبسکرائب مائی یوٹیوب چینلس اور بکس کو فار پبلشنگس دس بکس، اگر کسی کو شائع کرانی ہے اور شاعری لکھانی ہے، if you want to any kind of poetry and please notes my numbers 034156999637 034156999637 034156999637 یہ میرا نمبر ہے، اور یہ شاعری جو ہے اگر کوئی شائع کرانا چاہتا ہے، کوئی شاعری کی اصلاح لینا چاہتے ہیں روائس اور لٹریچرس کے متعلق، تو آپ رابطہ کر سکتے ہیں، اس کے علاوہ کمنٹس دے سکتے ہیں، اینڈ سبسکرائب مائی یوٹیوب چینلس اینڈ آل فرینڈس، آل لٹریچرس، آل گڈ فیلنگس، آل مینس اینڈ آل واچنگ پیپل سبسکرائب مائی یوٹیوب چینل، ابھی رہتی ہیں غزلیں، ابھی تو 17 کتابیں اور پڑھی ہیں، تھینک فار واچنگ.